बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक बार फिर हम सिलसिला इय्याका नस्तईन में हाज़िर हैं। अल्लाह ताला हमें माह रमज़ान की बरकत अता फ़रमाए। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि रमज़ान का महीना ये वो महीना है कि इसमें अल्लाह ताला जन्नत के दरवाज़े खोल देता है, यानी जन्नत के दरवाज़े खुल जाते हैं और दोज़ख के दरवाज़े बंद हो जाते हैं और शयातीन को ज़ंजीरों से जकड़ दिया जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जन्नत के दरवाज़े खुल जाने का महीना है, दोज़ख के दरवाज़े बंद होने का महीना है और शयातीन जो है वो ज़ंजीरों से जकड़ दी जाते हैं। ये हमारे प्यारे नबी का फ़रमान है। बाज़ औक़ात दिल में ख़्याल आता है कि यार अगर शयातीन जकड़ दी जाते हैं तो फिर हम गुनाह क्यों करते हैं। दरअसल फिर उस वक्त गुनाह जो है इंसान जो है ना अपनी आदतों से कर रहा होता है। अब देखिए साइकिल पर आप कोई जा रहा हो और उसके पैडल मार दे तेज़ी से और फिर पैडल ना मारे और खाली देखे तो साइकिल चलती रहेगी जब तक उसका मतलब यानी कि उसका पैडल का जो झटका लगा है उससे चलती रहेगी। तो बस ये कि रमज़ान में हम जो गुनाह कर रहे होते हैं अपनी आदतों से कर रहे होते हैं, अल्लाह हमें ऐसा कर दे कि हम रमज़ान को अपनी ज़िंदगी का वो महीना बना लें जैसा महीना बनाने का अल्लाह ताला ने अपनी किताब में हुक्म दिया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ये जो तुम पर रोज़े के फ़र्ज़ किए हैं हमने ये तुमसे पहले भी किए थे, लेकिन क्यों किए थे अल्लाह? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम सुधर जाओ, तुम मुत्तकी बन जाओ। अल्लाह करे मैं और आप रमज़ान में अपने अंदर बुरी आदतें ख़त्म करने वाले बन जाएं और 30 दिन तक अगर हमारा ये मामूल रहा तो इंशाअल्लाह रमज़ान के बाद भी बुरी आदतें ख़त्म हो जाएंगी। जमातों से नमाज़ पढ़ते रहें, झूठ बोल से बचते रहें, बुराई से बचते रहें तो अल्लाह की ख़ास रहमत होगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जन्नतुल फिरदौस में अपने प्यारे हबीब का पड़ोस अता फ़रमाए। आइए कुछ सवालात के जवाब देते हैं। पहला सवाल ये था कि ख़ातून ने दादू से कॉल की थी कि डर खौफ बेचैनी इबादत में दिल लग जाए। देखिए डर खौफ से बचने का बेहतरीन नुस्खा हमारे प्यारे आका ने हमें अता फ़रमाया। हम फ़जर के बाद, असर के बाद और रात को सोते वक्त 3 औक़ात में 3 कुल शरीफ सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास पढ़ लिया करें और ख़ास करके रात को जो ये पढ़ें तो पढ़ने के बाद अपने हाथों में दम करके पूरे बदन पर हाथों को फेर लें तो कोई रात में ना हमें डर होगा न बेचैनी होगी। और ये मैंने इस्तिखारा कर लिया है, कोई इसकी इस सिलसिले में आपके साथ खुदा न खास्ता अमलियात वगैरह नहीं है। फिर भी अगर आप चाहती हैं कि आपको तावीज़ात दे दिए जाएँ ताकि आप और महफूज हो जाएँ, क्योंकि जब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत अबू दजाना रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पहुँचे और उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मुझे आज पूरी रात जिन्नात ने सोने नहीं दिया, पूरी रात मुझे सताया है। तो प्यारे आका ने फरमाया ए अली आओ, कलम भी ले आओ, दवात भी ले आओ। हज़रत अली को बुलाया, फिर कहा कि लिखो। आका ने एक तावीज़ लिखवाया, हज़रत अली को कहा ये लिखते जाओ। लिखते गए और उसके बाद हज़रत अबू दजाना को ये तावीज़ दिया और कहा अपने घर में रख दो। तो फिर दूसरी मरतबा सुबह आए कहा या रसूलल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मुझ पर करम हो गया और वो जो मुसीबत आई थी वो दूर हो गई। तो हम भी वही तावीज़ जो आज तक 1450 साल पहले मेरे आका ने लिखवाया था वो आज भी हम वही तावीज़ जो है दुनिया भर के लोगों को बज़रिया ख़तूत भिजवाते हैं। तो आप सैलानी वेलफेयर बहादुराबाद कराची के पते पर ख़त लिख कर वो तावीज़ मंगवा लें। बकिया इबादत में दिल लगे उसका सबसे आसान तरीका ये है कि अपनी ज़बान को अल्लाह के ज़िक्र से तर करें। रमज़ान का महीना या अल्लाह या रहमान या रहीम खूब पढ़ते रहें, इंशाअल्लाह ताला दिल भी नरम हो जाएगा और इबादत में दिल भी लगेगा। लियाकत अली साहब आप कहते हैं सऊदीया के वीज़े में रुकावट है, आपने लाड़काना से कॉल की है। जी नहीं, कोई रुकावट तो नहीं है, कोई असरात कोई बंदिश वगैरह नहीं है। बस मैंने जो ये वजीफ़ा आपको देने जा रहा हूँ ये वजीफ़ा बहुत ही मौसर है, लेकिन याद रखिएगा हमारा कोई वजीफ़ा हम जो देते हैं वो किसी एक के लिए नहीं होता।
اگر میں لیاقت علی کو لیے دے رہا ہوں تو اس کو لاکھوں لوگ اس پہ عمل کر سکتے ہیں، جس کو بھی اس طرح کا مسئلہ حل کر سکتے ہیں، اور بھی مسئلہ میں یہ پڑھ سکتے ہیں۔ وظیفہ یہ ہے جناب اعلیٰ کہ عشاء کی نماز کے بعد آپ کو، آج کل تراویح ہیں، تراویح کے بعد سر ننگا کر کے، ہاں اگر عورت پڑھنا چاہے تو وہ سر ننگا بھی نہیں کریں گی اور آسمان کے نیچے بھی نہیں کھڑی ہوں گی، لیکن مرد ہیں ہم لوگ تو ہم آسمان کے نیچے کھڑے ہو کر سر ننگا کر کے یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب، اس کی 5 تسبیح پڑھیں گے۔ اے اللہ تو اسباب عطا کرنے والا ہے، میرے لیے ویزے کے اسباب عطا فرما دے۔ دل میں خیال ہو، زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں، بس آپ 5 تسبیح پڑھیں، ثواب کی نیت سے لاکھوں لاکھ نیکیوں کے آپ مالک بن جائیں گے۔ ویسے ہی رمضان میں فرض کا ثواب 70 فرض کے برابر ہے اور نفل کا ثواب جو ہے فرض کے برابر ہے، یعنی آپ کو یوں سمجھیے کہ حدیث پاک سے یہ بات ثابت ہے کہ کسی شخص سے ایک روزہ جان بوجھ کر رمضان کا چھوٹ گیا اور پھر اس نے پوری زندگی نفل روزے رکھے، تو نفل روزے اگر اس نے پوری زندگی رکھ لیے تو ساری زندگی کے روزے ایک طرف، فرض کے روزے کے ثواب تک وہ نہیں پہنچ سکتے، تو فرض اتنا بڑا مرتبہ ہوتا ہے۔ تو بس یہ کہ ہم ثواب کی نیت سے اس مہینے میں عبادت کریں، تو یا مسبب الاسباب جو ہے اس کا ورد کریں، 5 تسبیحاں عشاء کی نماز کے بعد ثواب کی نیت سے، اور اگر آپ کی بہن، آپ کی بیوی یا کوئی بھی خاتون کرنا چاہے تو گھر میں کریں، وہ بھی پڑھ سکتی ہے۔ اللہ سب کا بھلا کرے۔ میں نام نہیں لیتا، اچھی بات نہیں، بعض اوقات بچیوں کے نام لینے میں احتیاط ضروری ہے۔ آپ سمجھ جائیں گے، کوئی سرگودا سے آپ نے کال کی ہے تو آپ سمجھ جائیں گے کہ میں آپ کا ہی مسئلہ بیان کر رہا ہوں۔ میری بیٹی 17 برس کی ہے، بدتمیز ہو گئی ہے، لڑتی ہے بات بات میں، شرکت سے اس کی کم نہیں ہو رہی۔ ابھی میں نے پچھلے پروگرام میں ایک بات بتائی تھی کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پر قدم رکھا اور فرمایا آمین۔ وہ کیوں فرمایا تھا؟ سرکار کریم کے پاس حضرت جبریل امین آئے تھے، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی ناک خاک آلود ہو جائے، وہ ہلاک و برباد ہو جائے، جس نے اپنے ماں باپ کو بڑھاپے میں پایا، ماں اور باپ دونوں کو یا ایک کو، اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہیں کی، تو وہ گویا تباہ و برباد ہو جائے۔ تو حضور نے آمین کہہ دی۔ اب پتہ چلا کہ اس کے تباہ و برباد ہونے میں کوئی شک باقی نہیں بچا۔ تو یہ بچوں کو سوچنا چاہیے کہ 17 سال کی اگر بیٹی ہے تو ماں باپ بوڑھے ہو گئے، تو خدا را اپنے ماں باپ کی عزت کریں۔ بہت بڑا ظلم ہے ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کرنا۔ ماں باپ کے لیے تو قرآن فرماتا ہے کہ ان کو اف بھی نہیں کر سکتے، اف یہ بھی نہیں کہہ سکتے، تو بدتمیزی کرنا، لڑنا، جھگڑنا، سرکشی کرنا تو بہت بری بات ہے۔ اور پھر یہ بھی ماں باپ بھی چاہتے، میں بھی باپ ہوں، تو ہر باپ کو بھی چاہیے، ہر ماں کو بھی چاہیے کہ وہ یہ کرے، کیا کرے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ چنانچہ بچپنی سے ہی ہم اپنے بچوں کو، حدیث پاک میں آتا ہے جب تمہارا بچہ 7 سال کا ہو جائے تو اسے نماز کا کہو، 10 سال کا ہو جائے تو اسے نماز مار کر پڑھاؤ۔ تو یہ باپ کی ذمہ داری، ماں کی ذمہ داری ہے کہ وہ نماز پڑھیں اور پڑھائیں۔ بچی تمہاری اگر 9 سال کی ہو جائے تو اب اس کو پردے کی تمیز سکھاؤ، لڑکوں کے ساتھ کھیلنے سے اسے بچاؤ۔ جب یہ ادب اور یہ طریقہ اگر ماں باپ دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ نقصان نہیں ہوگا۔ بہرحال ہاتھ سے بازی نکل گئی، یہ کوئی بات نہیں، دعائیں مانگیں۔ حدیث پاک میں، روایتوں میں آتا ہے کہ باپ کی دعا اولاد کے لیے ایسی ہے جیسے نبی کی دعا امت کے لیے۔ تو جب باپ کا یہ مرتبہ ہے تو ماں تو 3 گریڈ اور اوپر ہے۔ تو میری پیاری بہن، سحر میں اٹھ کر خوب اللہ سے دعا مانگا کریں، اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یا غفورو یا رحیمو یا غفورو یا رحیمو یا غفورو یا رحیمو 200 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھ کر اللہ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی شہزادی اچھی ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ اس کا نصیب اچھا کر دے اور اس کا مقدر بھی اچھا کر دے۔ اچھا، یہ کال ہے ایبٹ آباد سے اور آپ کا نام ہے اشفاق۔ کہتے ہیں کہ مجھے جلد کا مرض لاحق ہے اور خارش کی وجہ سے زندگی اجیران ہے، بہت علاج کروائے لیکن مسئلہ حل نہیں ہوا، کوئی وظیفہ بتا دیں۔ دیکھیے، تکلیف تو ہے لیکن خارش فی نفس سے ہی جو ہے وہ اتنی نقصان دہ چیز نہیں ہے، کیونکہ بہت سی بیماریاں خارش دور کر دیتی ہیں۔ رمضان کے 13ویں، 14ویں، 15ویں روزے کو خاص کر کے سوچ لیجیے گا، 13، 14، 15
آپ افطار کر کے مغرب کی نماز پڑھ کے کوشش کریں کہ جلدی کھانا کھا لیں، اور پھر عشاء کی نماز تک آپ بغیر گنتی کے پڑھتے رہیں یا مجیدو یا مجیدو یا مجیدو یا مجیدو یا مجیدو یا مجید. یہ اللہ کا نام جو ہے حمید مجید پڑھتے ہیں نا درود ابراہیم میں، یا مجیدو کا ورد کرتے رہیں. کہاں تک؟ افطاری کے بعد کھانا کھا کر آپ بالکل اذان مغرب عشاء تک یا مجیدو پڑھتے رہیں ثواب کی نیت سے. اور جب آپ عشاء کی اذان سنیں تو دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میری مصیبت دور کرے. اور اس کے بعد اگر آپ کوئی مرہم استعمال کرتے ہیں تو اس پر دم کر دیں، ورنہ پانی دم کر کے پانی پی لیں. یہ 13، 14، 15 تاریخ کو روزہ رکھ کر یہ وظیفہ کرنا ہوتا ہے، یہ پورا سال کرنا ہوتا ہے. لیکن کیا ماشاء رمضان ہے تو یہ آپ کو آرام سے روزہ رکھ ہی رہیں تو یہ وظیفہ کر لیں، انشاءاللہ اس سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی. بقیہ میرے آقا فرماتے ہیں قرآن بہترین دوا ہے. تو اگر آپ چاہیں تو مجھے خط لکھ دیں سیلانی ویلفیئر بہادر آباد کراچی کے پتے پر. میں آپ کو قرآن پاک کی 14 آیتیں بھجواؤں گا، پانی میں ڈال کے اس کو پیجیے گا. اللہ نے چاہا تو یہ دوا آپ کو شفا کا نور عطا کرے گی. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ پھر ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.